अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। हम ज़वेरिया कमाल। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और बहुत खुश होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त मैं मौजूद हूँ जी मदीनातुल मुनव्वरा। अल्हम्दुलिल्लाह आज जो दिन है वो है जी जुमा, और जुमा मतलब कि यौम ईद माशाल्लाह। तो अभी जो है वो सुबह के बज गए हैं तकरीबन 9, और आप समझेंगे फ़जर से ये तैयारी चल रही है कि जल्दी जाना है। कोशिश जल्दी जाने की इस वजह से थी, अभी भी है, कि मस्जिद के अंदर जो है वो जगह, अगर आप घंटों तक एक ही जगह बैठे रहेंगे तो फिर धूप बहुत तेज़ लगेगी। इस वजह से इस ख्वाहिश में कि मस्जिद के अंदर जगह मिल जाए हम आ गए, लेकिन मुझे लग रहा है इतना ज़्यादा रश है, इतना ज़्यादा रश है, हो सकता है कि अभी तक भी जगह ना मिले। मंज़र मस्जिद नबवी जुमे का दिन माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ज़बरदस्त। अभी हम हो गए मस्जिद में एंटर, और वो है जी गुंबद खज़रा का हसीन मंज़र माशाल्लाह। अब जी हम अंदर की तरफ तो आ गए हैं, और लग भी रहा है इंशाल्लाह कि शायद मस्जिद के अंदर जगह मिल जाए। अब ये जो जगह है आप देखें, यहाँ पे ये जो ग्रीन बैरियर्स है, यहाँ पे लिखा है ये जगह इमाम के बराबर है, यानी कि आपको नमाज़ पढ़नी है इससे बैक पे। अगर आप इससे आगे होते हैं तो आपकी नमाज़ नहीं होगी, क्योंकि बाजमात नमाज़ होती है हमेशा इमाम के पीछे। तो लोग यहाँ जो बैठते हैं, यहाँ बाजमात नमाज नहीं पढ़नी चाहिए। आप अपनी पढ़ सकते हैं, वैसे जब आप अपनी नमाज़ पढ़ रहे हैं या नफल अदा कर रहे हैं वो पढ़ लें आप, लेकिन बाजमात नमाज के लिए आपको मस्जिद सेक्शन में जाना पड़ेगा, या फिर इस तरफ बैक की तरफ। 22 के सामने जो लेडीज़ सेक्शन है वो है 13-14, मतलब कि अंदर मस्जिद नबवी, और अभी ख़वातीन अंदर जा रही हैं। तो हम भी बस जल्दी से भागकर अंदर चलते हैं, और दुआ है कि अच्छी सी जगह मिल जाए इंशाल्लाह। आगे चलकर उतारते हैं। ये आपको शॉपर मिल जाएगा शूज़ के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह जी मस्जिद के जो है वो अंदर जगह मिल गई है, और बहुत अच्छी सी जगह मिल गई है। अब जो है वो इंशाल्लाह अभी तो बहुत देर है, तकरीबन 3 घंटे हैं, तो अभी इसके अंदर जितना हो सकता है, जो हो सकता है पढ़ते हैं, और फिर इंशाल्लाह जुमा अदा करेंगे। तो मस्जिद नबवी के अंदर हो या मस्जिद अल हराम के अंदर हो, जुमा पढ़ने के लिए आपको बहुत जल्दी आना पड़ता है अगर आप मस्जिद के अंदर पढ़ना चाहते हैं, और अच्छा भी लगता है। एक तो आपके पास काफ़ी टाइम भी होता है, लेकिन फिर उसके लिए आपको करना ये होता है जुमे के लिए कि आपको जुमेरात से ही आपको तैयारी करनी पड़ती है, उस हिसाब से मैनेज करना पड़ता है कि आपने रात में कितनी देर नींद करनी, चाहे 2-3 घंटे आप सोएं लेकिन नींद करें, और फिर आप किस तरीके से आ सकते हैं। तो वो आपको जुमेरात से ही जो है प्लानिंग करनी पड़ती है। जब आपकी प्लानिंग हो जाती है तो फिर इस तरीके से आप मस्जिद के अंदर आकर फिर बहुत आसानी से जुम्मा अदा कर सकते हैं। इस तरीके से एक शॉपर बना लिया था ताकि कुछ खाने का दिल करे तो ये खा लेते हैं। अब बस हम बाहर निकल रहे हैं, नमाज़ हो चुकी है, लेकिन आप यहाँ पे शूज़ ना रखें, अक्सर जो है वो खो जाते हैं। रश देखें, रश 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 रश, इतना ज़्यादा रश है। अल्हम्दुलिल्लाह नमाज तो हो गई है, और इतना कोई रश है। वैसे तो अल्हम्दुलिल्लाह मौसम ठीक है, अगर आप ये छतरियों के नीचे होते हैं तो मौसम बहुत अच्छा है, लेकिन अगर आप धूप में बैठे होंगे, मतलब जितने भी लोग ऐसे हैं जो धूप में बैठे होंगे, तो उनके लिए मौसम जो है वो बहुत ज़्यादा गर्म होगा, क्योंकि इतनी देर आप धूप में बैठे रहो तो ऑब्वियसली आपको जो है बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है। लोग ज़्यादा हैं, बहुत ज़्यादा रश है। अब जो जा रहे हैं गुंबद खज़रा के सामने सलाम पेश करेंगे इंशाल्लाह। जोर की भूख लगी है, सुबह दिल कर रहा था बहुत हैवी सा नाश्ता करने का, लेकिन किया नहीं, ताकि ज़्यादा देर यहाँ आराम से बैठा जाए। और अब जो है वो बहुत भूख लग रही है, तो बस पहले सलाम पेश करेंगे और फिर कुछ खाएंगे। खज़रा देखें कितना खूबसूरत लग रहा है माशाल्लाह। हर ही वक्त एक डिफरेंट जो है वो फीलिंग्स होती हैं इसको देखने की। रात हो तो अलग, दिन हो तो अलग, शाम हो तो अलग, दोपहर हो तो अलग, सुबह हो तो अलग, माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। ये मस्जिद अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बिल्कुल बैक पर यहाँ पे ये कबूतर हैं,
آپ ان کو دانہ دے سکتے ہیں، لیکن ایک ساتھ جو ہے وہ ڈالیں، پھر وہ بالکل اٹریکٹ ہوتے ہیں آپ کی طرف اور کھائیں گے انشاءاللہ۔ طرف بھی ہے مسجد غمامہ والی سائڈ پہ بھی، یہ مسجد غمامہ ہے، اس کے آگے کی طرف بھی ہے اور یہاں پہ بھی ہے۔ بہت سارے لوگوں نے پیکنگ کے ویڈیو میں باجرہ گندم دیکھ کر بولا تھا آپ اس کا کیا کریں گی، تو بس آپ اپنی طرف سے کبوتر کو دے سکتے ہیں۔ ویسے یہاں پر بیچنے والے بھی ہوتے ہیں، ابھی نظر نہیں آ رہے، اس طرف ہوں گے شاید، لیکن آپ خود بھی جو ہے وہ کبوتر کو دانہ دے سکتے ہیں۔ کچھ 2 ویڈیو پہلے بھی ہم نے یہ بات کی کہ لوگ کس طریقے سے جھوٹ بول کر آنے والے زائرین کو، حاجیوں کو گمراہ کرتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں، بہت ساری ایسی باتیں آپ کو کہیں گے جن کا حقیقت سے کوئی بھی لینا دینا نہیں ہوتا، لیکن یہ بھی حقیقت ہے جس کو ہم انکار نہیں کر سکتے کہ جھوٹ بہت زیادہ تیزی سے پھیل رہا ہے۔ حرمین شریفین کے بارے میں جب بھی کوئی نیوز ہوتی ہے یا کوئی رول اینڈ ریگولیشنز آتے ہیں تو اس کے اوپر لوگ اتنی غلط بیانی کرتے ہیں، غلط ویڈیوز بناتے ہیں اور آپ سب کو بہت زیادہ مس گائیڈ کرتے ہیں۔ ایسی ہی ایک خبر کچھ دنوں سے آپ سب بھی دیکھ رہے ہوں گے، مجھے بہت زیادہ لوگ پوچھ رہے تھے، میں بھی دیکھ رہی ہوں، وہ یہ ہے کہ مکہ اور مدینہ میں کبوتروں کو دانہ دینے پر، یعنی کہ جو آپ کبوتروں کو دانہ ڈالتے ہیں اس کے اوپر پابندی ہے اور 1000 ریال فائن ہوگا۔ ابھی جو میں نے آپ کو مدینہ المنورہ کی ویڈیو میں کبوتر دکھائے غمامہ مسجد کے آس پاس اور برج کے نیچے، اور یہ ہے مکہ کی کبوتر چوک۔ یہاں پر مکہ بھی میں نے دکھانا اسی لیے ضروری سمجھا کیونکہ یہ ایریا اس کو کہا ہی کبوتر چوک جاتا ہے، تو یہاں پر کبوتر بے حساب ہوتے ہیں۔ اچھا، بات کر لیتے ہیں کہ کیا کبوتروں کو واقعی میں دانہ دینے پر پابندی ہے، اور کیا ہم اگر کبوتروں کو دانہ دیں گے تو کیا ہمیں 1000 ریال فائن دینا پڑے گا؟ بالکل، مکہ مدینہ میں کبوتروں کو دانہ دینے پر پابندی ہے کچھ جگہوں پر، ٹھیک ہے؟ یعنی کہ یہاں پر میں آپ کو ایک پکچر دکھا رہی ہوں، اس کے اوپر آپ غور سے دیکھیے گا کہ کیا لکھا ہوا ہے۔ اس پر لکھا ہوا ہے کہ ان دس ایریا، مطلب کہ صرف اس ایریا میں۔ یہ الرٹ نہیں کیا گیا کہ آپ مکہ المکرمہ یا مدینہ المنورہ میں کبوتروں کو دانہ نہیں دے سکتے، بلکہ یہ کہا گیا ہے کہ صرف اس ایریا میں نہیں دے سکتے۔ حرمین شریفین کے پاس، یعنی کہ یہ جو کبوتر چوک آپ دیکھ رہے ہیں مکہ المکرمہ میں، مدینہ المنورہ میں، غمامہ مسجد کے پاس، آس پاس جتنی جگہ ہیں جہاں پر کبوتر ہیں، آپ ان کو بآسانی دانہ دے سکتے ہیں، کوئی بھی فائن نہیں ہے کسی بھی قسم کا۔ وہ صرف روڈز کی کچھ ایسی جگہ ہیں جہاں پر گاڑیاں وغیرہ چلتی ہیں یا لوگ روڈ کراس کرتے ہیں، اس جگہ پر منع کیا گیا ہے، اور وہاں پر آپ کو بورڈز بڑے بڑے لگے ہوئے ملیں گے جہاں پر یہ لکھا ہے کہ ان دس ایریا۔ اس کے علاوہ آپ کبوتروں کو کہیں پر بھی دانہ دے سکتے ہیں۔ سب سے بہترین تو یہ ہے کہ آپ اپنے ساتھ پیکٹس بنا کر لے جائیں جس کے اندر باجرہ، مسور کی دال، چنے کی دال لے جائیں۔ کبوتر جو ہے وہ بہت زیادہ شوق سے کھاتے ہیں۔ صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو کوئی کسی جاندار پر رحم کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس پر رحم فرماتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ مکہ المکرمہ میں ایک نیکی کا ثواب 1,00,000 ہے۔ سوچیں کہ جب آپ کسی جاندار پر رحم کریں گے انشاءاللہ تو یقیناً اس کا جتنا ثواب ہوگا وہ ہم تو تصور بھی نہیں کر سکتے۔ تو خدارا کوئی بھی مس گائیڈ کی ہوئی ویڈیوز کو مت شیئر کیا کریں، یہ جھوٹ بولنے والوں کو بڑھاوا ملتا ہے، ان کی ویڈیوز وائرل ہوتی ہے اور وہ بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں، وہ ان کے نمبرز تو کاؤنٹ کر لیتے ہیں، وہ یہ نہیں دیکھتے کہ ہم نے کتنے زائرین کو کتنی زیادہ مشکل میں ڈال دیا ہے۔ بالکل بھی پریشانی کی بات نہیں ہے، حرمین شریفین کے قریب یہ کبوتر اسی طریقے سے آپ کو دیکھنے کو ملیں گے۔ اگر آپ چاہیں تو اپنے ساتھ ان کے لیے کھانا لے جائیں، ورنہ وہاں پر بھی 5 ریال، 10 ریال، 2 ریال کی شاپرز مل رہے ہوتے ہیں۔ اپنی جانب سے ایک بار ہی صحیح مکہ میں اور ایک بار مدینہ میں کبوتروں کو دانہ لازمی دیں۔ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر دیجیے گا، بیل آئیکن ضرور پریس کر دیجیے گا، مجھے انسٹاگرام پر بھی فالو کر لیجیے گا، اور اگر میری کوئی بھی بات، کوئی بھی ٹپ، کوئی بھی ویڈیو آپ کے لیے کبھی بھی آسانی کر گئی ہو تو پلیز پلیز مجھے، میری فیملی، اسپیشلی میرے پیرنٹس کو اپنے خاص دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ بس جمعے کے اس مبارک دن میں یہی دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو بار بار حرمین شریفین کی با ادب قبولیت والی حاضری اپنے ماں باپ، اپنے پیاروں کے ساتھ نصیب کرتا رہے، اور ہماری زندگی اسی سفر میں ہو اور ہماری زندگی مکہ اور مدینہ کی گلیوں میں ہی گزر جائے۔ تو انشاءاللہ مکہ مدینہ کی اگلی ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوتی ہے۔ اپنے خاص دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔